فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في بدء سورة آل عمران اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم نزل علیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیہ وانزل التوراۃ والانجیل من قبل ھدی للناس وانزل الفرقان ان الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام ان الله لا يخفى عليه شيء في الارض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء لا اله الا هو العزيز الحكيم هو الذي انزل عليك الكتاب منه ايات محكمات هن ام الكتاب واخر متشابهات فاما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنه وابتغاء تاويله وما يعلم تاويله الا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر الا اولو الالباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ان الله لا يخلف الميعاد صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارحمنا بالقران العظیم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذکرنا منه ما نسینا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين. آج ہم اللہ کے نام سے سورہ آل عمران کے مطالعے کا آغاز کر رہے ہیں. قرآن حکیم کی سورتوں میں جو نظم اور ترتیب ہے کہ بحیثیت مجموعی پورا قرآن مکی اور مدنی صورتوں کے سات مجموعوں پر مشتمل ہے، یعنی کچھ ایک یا ایک سے زائد مکی صورتیں، پھر ایک یا ایک سے زائد مدنی صورتیں، یہ ایک گروپ بنتا ہے. پھر مکی آ جائے گی ایک یا ایک سے زائد، اور پھر مدنی آئیں گی ایک یا ایک سے زائد، تو یہ دوسرا گروپ مکمل ہو جائے گا. پہلا گروپ جو ہے وہ
اس میں جو سورہ فاتحہ ہے صرف وہ مکی ہے، اور وہ حجم کے اعتبار سے بہت چھوٹی ہے، 7 آیتیں ہیں، اگرچہ وزن کے اعتبار سے بہت وزنی ہے، خود وہ اپنی جگہ پر قرآن عظیم اس کو قرار دیا گیا ہے سورہ حجر کی ایک آیت میں، وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ، اور وہ واقعہ یہ ہے کہ ام القرآن ہے، اساس القرآن ہے، بہرحال سائز کے اعتبار سے چھوٹی سی سورت ہے۔ اس کے بعد جو مدنی صورتیں اس گروپ میں ہیں وہ 4 ہیں، اور 4 طویل ترین مدنی صورتیں، تقریباً 6.25 پاروں پر پھیلی ہوئی۔ یہ سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، سورہ مائدہ اور سورہ نساء۔ پھر یہ کہ ان میں یہ دو کے دو جوڑے بنتے ہیں، قرآن حکیم کی صورتوں میں یہ جوڑوں کی نسبت جو ہے یہ بہت کثرت کے ساتھ نمایاں طور پر نظر آتی ہے، اگرچہ بعض صورتیں منفرد مزاج کی بھی ہیں، وہ جوڑوں کی شکل میں نہیں ہیں، یا یہ کہ ان کا جوڑا فوری طور پر اسی مقام پر متصلاً واقع نہیں ہے بلکہ کسی قدر فاصلے پر واقع ہوا ہے، لیکن اکثر آپ دیکھیں گے جوڑے ملے ہوئے، دو صورتوں کے جوڑے۔ اور یہ بات جو کہ سورہ زاریات میں کہی گئی ہے کہ وَمِن كُلِّ شَئِن خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ، اللہ تعالیٰ اپنی تخلیق کے سلسلے میں یہ ایک حکمت بیان فرما رہا ہے کہ ہم نے جو بھی شے پیدا کی ہے وہ جوڑوں کی شکل میں پیدا کی ہے۔ تو اگرچہ قرآن مخلوق نہیں ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، تاہم یہ کہ یہ قاعدہ کلیہ جو ہے وہ کچھ اتنا حتمی ہے کہ قرآن حکیم کی بھی صورتوں میں سے اکثر صورتوں پر اس کا انطباق ہوتا ہے۔ تو سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران ایک جوڑا ہے، پھر سورہ نساء اور سورہ مائدہ دوسرا جوڑا ہے۔ یہ جو ایک گروپ بنتا ہے، اس گروپ کو یوں سمجھیے کہ اس میں دو مضامین ہیں کہ جو ساتھ ساتھ چلتے ہیں، ایک مضمون امت مسلمہ سے خطاب کرتے ہوئے جیسے کہ سورہ بقرہ میں ہم دیکھ چکے، اور ایک مضمون ہے کہ جو اہل کتاب سے خطاب پر مشتمل ہے، اور امت مسلمہ سے جو خطاب ہوگا تو اس میں وہ پھر 4 لڑیاں ہوں گی، یا تو احکام شریعت ہیں، عبادات یا معاملات، یا پھر جہاد فی سبیل اللہ جس کی 2 لڑیاں بن چکی ہیں، قتال فی سبیل اللہ اور انفاق فی سبیل اللہ۔ پھر اہل کتاب کے ساتھ گفتگو ہے، وہ کہیں دعوت کے انداز میں ہے، کہیں ملامت اور الزام کے انداز میں ہے کہ جیسے کسی پر فرد جرم عائد کی جا رہی ہو کہ تمہارے یہ وہ جرائم ہیں جن کی پاداش میں تم اس مقام اور مرتبے سے معزول کیے جا رہے ہو کہ جن پر 2000 برس سے تم فائز تھے، اور اب تمہاری جگہ اسی مقام پر امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نصب کیا جا رہا ہے۔ تو یہ جو 2 لڑیاں ہیں، تو یہ دونوں لڑیاں ان 4 صورتوں میں آپ کو نظر آئیں گی کم و بیش۔ البتہ جہاں تک ان پہلی 2 صورتوں کا تعلق ہے، تو ان کے بارے میں ایک تو یہ کہ سورہ بقرہ کی جو بھی قرآن حکیم کے اندر جو اس کی فضیلت ہے، حضور کی وہ حدیث ہم پڑھ چکے ہیں بار بار کہ حضور نے فرمایا لِکُلِّ شَئِن سَلَامٌ وَسَلَامُ الْقُرْآنِ سُورَةُ الْبَقَرَةِ، ہر شے کی ایک چوٹی ہوتی ہے، اس کا کلائمیکس، اس کا نقطۂ عروج، اور قرآن کی چوٹی سورہ بقرہ ہے۔ لیکن ساتھ ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کو بریکٹ کیا ہے، یہ جوڑے کو ایک اپنے بعض اقوال کے اندر جمع فرمایا ہے، ان دونوں کو ایک نام دیا ہے الزہراوین۔ زہرا کہتے ہیں نہایت روشن اور تابناک، فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، تابناک روشن۔ تو اسی طریقے سے زہراوین 2 ایسی صورتیں جو نہایت تابناک ہیں، نہایت روشن، ان دونوں کو گویا کہ ایک نام کے تحت جمع کر دیا گیا۔ جیسے آپ کو معلوم ہے قرآن حکیم کی آخری 2 صورتیں ہیں المعوذتین، تعوذ ہے، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، دونوں مل کر جوڑا بن گئے المعوذتین۔ اسی طریقے سے ابتدا میں، اس لیے کہ سورہ فاتحہ کے بارے میں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ پورے قرآن کا مقدمہ ہے، تو گویا کہ اصل قرآن کا آغاز سورہ بقرہ ہی سے ہو رہا ہے، تو آغاز میں بھی یہ جوڑا آ گیا الزہراوین۔ ان دونوں کے لیے احادیث میں کچھ ایسی باتیں آئی ہیں کہ عجیب سا نقشہ سامنے آتا ہے کہ قیامت کے دن ان دونوں صورتوں کا ظہور ہوگا میدان حشر میں، یا تو 2 بدلیوں کی صورت میں جو ان لوگوں پر سایہ کریں گی جو ان سے محبت کرتے تھے، ان کو پڑھتے رہتے تھے، ان کے ساتھ ان کا ایک شغل جاری رہتا تھا، ان پر سایہ کریں گی، جس دن کے کوئی سایہ کسی کو نہیں ملے گا، اس روز میدان حشر میں جو ہے ان پر سایہ کریں گی۔ یا کہیں کہا گیا جیسے کہ 2 جھنڈ ہوتے ہیں، کہ پرندوں کے جھنڈ، کوئی بہت بڑا جھنڈ ہو
تو وہ بھی اصل میں سایہ بن جاتا ہے. تو دو جھنڈوں کے مانند وہ ظاہر ہوں گی اور اپنے چاہنے والوں اور اپنے پڑھنے اور تلاوت کرنے والوں پر سایہ کریں گی. میں وہ حدیث آپ کو سنا رہا ہوں, یہ مسلم شریف کی روایت ہے حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالی عنہ سے. قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول اقرا القرآن فانه یاتی یوم القیامۃ شفیعا لاصحابہ اقرا الزہراوین البقرۃ و آل عمران فانهما تاتیان یوم القیامۃ کانہما غمامتان او غیایتان او کانہما فرقان من طیر صواف تحاجان عن صاحبہما. حضور نے ارشاد فرمایا, مسلم شریف کی روایت ہے, قرآن پڑھا کرو اس لیے کہ وہ قیامت کے دن وہ شفیع بن کر آئے گا, گواہ بن کر اور سفارشی بن کر آئے گا ان لوگوں کے لیے کہ جو قرآن سے محبت کرنے والے تھے اور قرآن کو پڑھا کرتے تھے. پھر آپ نے دوبارہ فرمایا اقرأ الزہراوین, خاص طور پر دو نہایت تابناک اور روشن صورتوں کی تلاوت کیا کرو, قرآت کیا کرو, البقرہ و آل عمران. یہ دو صورتیں کون سی ہیں زہراوین؟ سورۃ البقرہ اور سورۃ آل عمران. فَإِنَّهُمَا تَاتِيَانِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, اس لیے کہ وہ ظاہر ہوں گی قیامت کے دن, کَأَنَّهُمَا غَمَامَتَانِ او غَیَایَتَانِ, دونوں کے ایک ہی معنی ہے, گویا کہ وہ دو بدلیاں ہیں, دو بادلوں کے ٹکڑے ہیں. او کَأَنَّهُمَا فِرْقَانِ مِنْ طَیْرٍ صَوَافٍ, اور یا ایسے ہوں گی جیسے کہ یہ دو جھنڈ ہیں پرندوں کے, کہ جو بالکل ایک جھنڈ کی شکل میں آئے ہیں, اور ان کا تحاجان عن صاحبہما, اور یہ دونوں محاجہ کریں گے اللہ تعالیٰ کے ساتھ, جھگڑا کریں گے, اے اللہ یہ بندے تیرے جو ہیں یہ تو ہم سے بڑی محبت کرتے تھے, ہمیں پڑھا کرتے تھے, ہماری تلاوت کرتے تھے, راتوں کو کھڑے ہو کر ہمیں اپنے تہجد میں پڑھتے تھے, اے اللہ ان پر رحم فرما اور ان کی تمام خطاؤں سے درگزر فرما دے. تو تحاجان عن صاحبہما. ایک اور روایت ہے کہ جو مسلم شریف میں بھی ہے, ترمذی میں بھی, حضرت نواس بن سمعان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يؤتي يوم القيامة يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا. قیامت کے دن لائے جائے گا قرآن بھی, اور وہ بھی کہ جو اس کے ماننے والے, پڑھنے والے, سمجھنے والے, عمل کرنے والے تھے. تقدمه سورة البقرة وآل عمران, اور ان کے آگے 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 آ رہی ہوں گی دو سورتیں, سورة البقرة اور سورة آل عمران. وَضَرَبَ لَهُمَا رَسُولُ اللَّهِ ثَلَاثَةَ أَمْثَالٍ نَا مَا نَسِيتُهُنَّ بَعْدُ. تو یہ راوی کہتے ہیں کہ حضور نے پھر ان دونوں کے لیے تین مثالیں, تمثیلیں دیں, جنہیں پھر اس کے بعد میں کبھی بھول نہیں سکا. قَالَ كَأَنَّهُمَا غَمَامَتَانِ أَوْ ذُلَّتَانِ, حضور نے فرمایا کہ یا تو وہ دو بدلیوں کے مانند ہوگی یا دو سائبانوں کے مانند ہوگی. سوداوان بینہما شرق, دو بدلیاں ہوں گی جن کے جو سیاہ ہوں گی تاکہ پوری طرح وہ سایہ کر دیں اپنے نیچے لوگوں پر, یا دو جو ہیں وہ سائے ہوں گے پوری طریقے سے گھنے سائے, لیکن درمیان میں روشنی ہوگی, یعنی نظر آ جائے کہ یہ ایک خیمہ, یہ ایک خیمہ, یہ یہ ایک سورت ہے سورت البقرہ اور یہ دوسرا ہے وہ اور سورہ آل عمران ہے. سوداوان بینہما شرق او کانما خرقان من طیر صواف تحاجان عن صاحبہما, اور یا ایسے ہوں گے جیسے پرندوں کے دو جھنڈ ہیں کہ جو پھر جھگڑا کریں گے اپنے لوگوں کے حق میں اور اللہ تعالیٰ کے ہاں شفاعت کریں گے, اللہ تعالیٰ سے ان کی مغفرت کی درخواست کریں گے. تو یہ دو صورتیں اس اعتبار سے جو ہیں, ایک تو یہ ہمارے سامنے آیا کہ ان کی اپنی فضیلت اور ان کی عظمت کیا ہے, اور دوسرے یہ کہ دونوں میں کچھ ایسا آپس کا ربط ہے گہرا کہ ان دونوں کو ایک نام, زہراوین, ذلتان یا غمامتان, غیایتان, یا یہ کہ فرقان, یہ تمام جو ہے تسلیہ کے سیغے آ رہے ہیں, تو یہ دونوں کو باہ بہت ہی جڑی ہوئی ہے. دوسری بات نوٹ یہ کیجئے کہ جس طریقے سے سورہ بقرہ دو حصوں میں منقسم تھی, پہلے حصے میں اصل جخ جو ہے خطاب کا وہ اہل کتاب میں سے بنی اسرائیل یہود کی طرف, دوسرے حصے میں خطاب اصلاً امت مسلمہ کی جانب, بین ہی اسی طرح یہ سورہ مبارکہ بھی دو حصوں میں منقسم ہے, بلکہ وہاں تو آپ کو ایک فرق نظر آتا ہے کہ پہلی جو پہلا حصہ ہے اس کے اندر آیتیں کم ہیں, غالباً 123 ہیں, اور دوسرے حصے کے اندر آیتیں بہت زیادہ ہیں, 150 کے لگ بھگ ہیں. اگرچہ رکوع جو ہے وہ پہلے حصے کے اندر جو ہے وہ 18 ہیں اور دوسری میں وہ 22 رکوع ہیں, نہیں بلکہ آیتیں جو ہیں دوسرے حصے میں کم ہیں پہلے حصے میں زیادہ ہیں, یہ ایک توازن اس میں ہو گیا ہے.
لیکن یہاں آپ دیکھیں گے کہ تقریباً مساوی ہے. 200 آیتیں کل ہیں, 101 آیتوں پر مشتمل ہے پہلا حصہ اور 99 آیات پر مشتمل ہے دوسرا حصہ. ادھر بھی 10 رکوع ہے, ادھر بھی 10 رکوع ہے, بالکل برابر کی تقسیم. پہلے حصے میں روح سخن زیادہ تر جو ہے وہ اہل کتاب کے دوسرے گروہ یعنی نصارہ کی طرف ہے, اگرچہ دونوں کے ساتھ بھی گفتگو ہے, یہود سے بھی نصارہ سے بھی, لیکن مین خطاب جو ہے وہ نصارہ سے ہے, اور دوسرے حصے میں تمام تر خطاب جو ہے وہ مسلمانوں سے ہے. پہلا حصہ جو ہے وہ پھر تین حصوں میں منقسم ہے, سورہ بقرہ کے حصے اول کی طرح. پہلے میں 31 آیات آتی ہیں, پھر 31 آیات, پہلے میں 32 ہیں, پھر 31 ہیں, پھر 38 آیات ہیں, یہ 101 بن جاتی ہیں. دوسرے حصے میں 2 رکوع پہلے, پھر 6 رکوع, پھر 2 رکوع, یہ جو 10 رکوع بنتے ہیں, اس طریقے سے تقسیم ہے. یہ گویا کہ ورٹیکلی ساری کی ساری تقسیم ہو رہی ہے. اچھا, وہ صورت نہیں ہے جو سورہ بقرہ میں ہے کہ جو نصف ثانی ہے وہ ہوریزونٹل اس کے اندر تقسیم ہے کہ 4 لڑیاں ہیں چل رہی ہیں اور آپس میں وہ گتھی ہوئی, نہیں. یہاں پر پہلے 2 رکوعوں کا علیحدہ مضمون ہے, پھر 6 رکوعوں کا علیحدہ مضمون ہے, اور اس کے بعد پھر 2 رکوعوں کا علیحدہ مضمون ہے. گویا کہ ساری تقسیم جو ہے ورٹیکل ہے. ایک اور بات نوٹ کیجئے کہ ان دونوں صورتوں کا آغاز حروف مقطعات الف لام میم سے ہوا ہے. ایک اور شے جو مشترک ہے وہ یہ ہے کہ ان دونوں صورتوں کے شروع میں قرآن مجید کی عظمت کا بیان ہے. ایک اور قدر مشترک یہ ہے کہ دونوں کے آخر میں نہایت جامع دعائیں آتی ہیں. سورہ بقرہ کا اختتام ہوتا ہے اس دعا پر, تو بڑی طویل دعا ہے. آخری آیت جو ہے آیت الدعوات, جس میں یوں سمجھیے کہ بہت سی دعائیں جمع کر دی گئی ہیں ایک آیت میں, لیکن یہ کہ سورہ آل عمران کے آخری رکوع میں 3.5 آیات پر پھیلی ہوئی دعا ہے, لیکن وہ بھی بہت عظیم دعا ہے, بہت جامع دعا ہے. تو بہت سی چیزیں ان میں قدر مشترک کے طور پر ہیں, وہ بعد میں ہم جب کہ تفصیل مطالعہ کریں گے تو وہ مضامین آتے رہیں گے. اس وقت اجمالاً تعارفاً صرف اس قدر جو ہے وہ کافی ہو جائے گا. اب ہم اس کا آغاز کر رہے ہیں. الف لام میم یہ حروف مقطعات ہیں, اور صرف چند باتیں ذہن میں تازہ کر لیجئے. قرآن حکیم کی 114 صورتوں میں سے 29 صورتوں کے شروع میں مقطعات آتے ہیں. 3 صورتوں کے شروع میں یہ صرف ایک ایک حرف ہے, قاف, سورہ قاف, سورہ صاد, سورہ نون. لیکن 11 صورتوں کے شروع میں 2-2 ہیں. 13 صورتوں کے شروع میں 3-3 حروف آتے ہیں. 6 ان میں سے الف لام میم پر مشتمل. الف لام میم سے شروع ہونے والی 2 صورتیں تو یہ بالکل آغاز میں آ گئی, سورۃ البقرہ اور سورۃ آل عمران. 4 صورتیں مکیات ہیں, سورہ قصص, سورہ عنکبوت, سورہ روم اور سورہ لقمان اور سورہ سجدہ, 4. تو اس طریقے سے یہ 6, اور اس کے علاوہ الف لام را 3 حروف پر مشتمل 5 صورتیں ہیں. توسیم میم یہ بھی 2 صورتیں ہیں کہ جو 3 حروف پر مشتمل ہیں. 2 صورتیں ہیں کہ جو 4 حروف پر ہیں, الف لام میم را, الف لام میم صاد. اور 2 ہی صورتیں ہیں کہ جو 5 حروف سے آغاز جن کا ہوتا ہے, کاف, ہا, یا, عین, صاد, ہا, میم, عین, سین, قاف. تو 29 صورتیں ہیں. اور اس کے حوالے سے ذرا ایک بات کے حوالے سے اس کو یاد رکھنا آسان ہے کہ عربی کے جو الفابیٹس ہیں الف با تا, ان کے بارے میں 2 آراء ہیں, یہ 29 ہیں یا 28 ہیں. حمزہ اور الف کو علیحدہ علیحدہ گنیں گے تو یہ 29 بنیں گے, اور حمزہ اور الف کو ایک گنیں گے تو 28 بنیں گے. اور ان دونوں عددوں کا تعلق ان حروف مقطعات کے ساتھ ہے کہ 29 صورتوں کے شروع میں حروف مقطعات ہیں, اور 14 حروف ہیں اس تختی میں سے جو استعمال ہوئے. 14 حروف استعمال نہیں ہوئے, 14 یا 15 اور 14 ہوئے. اس اعتبار سے کوئی نسبت ہوگی, ہم نہیں کہہ سکتے کہ اس میں کیا راز پنہاں ہے. البتہ یہ کہ جہاں تک ان کے معنی اور مفہوم کا تعلق ہے, اس کے بارے میں اجماع ہے کہ حتمی اور قطعی طور پر ہمیں کچھ معلوم نہیں. یہ راز ہے اللہ کے اور اس کے رسول کے مابین. یوں کہا جا سکتا ہے یہ کوڈ ورڈز ہیں کہ جن کے حوالے سے گویا کہ پیغام بھیجنے والا اور پیغام ریسیو کرنے والا دونوں مطمئن ہو جاتے ہیں کہ پیغام صحیح پہنچ گیا ہے. واللہ عالم. ویسے یہ کہ لوگوں نے اپنے طور پر ان کی تعبیرات کی ہیں مختلف جو ہیں, اس پر بہت سے لوگوں نے تو بہت ہی فلسفیانہ انداز میں اور بہت گہری کچھ وہ روحانی انداز میں ان حروف مقطعات کی جو ہے وہ تشریحات کی کوشش کی ہے, لیکن یہ تمام باتیں ایسی ہیں کہ جو صرف انفرادی آراء ہیں امت میں,
شرف قبول انہیں حاصل نہیں ہوا، یہاں تک کہ صحابی رسول جن کو خود حضور نے فرمایا حبر الامہ، کہ یہ سب سے بڑے جو عالم ہیں میری یعنی امت کے اندر، اور جو اور جس کے لیے حضور نے دعا کی تھی اللہ وفقہ فی الدین وعلمہ التاویل، یعنی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما، کہ اللہ اے اللہ اسے اپنے کتاب کا علم عطا فرما، تعویل کا علم عطا فرما، دین کا فہم عطا فرما. انہوں نے بھی جو ایک رائے کہی ہے، بیان کی ہے، وہ رائے بھی قبول عام حاصل نہیں کر سکے. چنانچہ الف لام میم کے بارے میں ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ ایک جملے کی اصل میں مخفف کیا گیا ہے، ان اللہ اعلم. انا ایک لفظ، اللہ دوسرا لفظ، عالم تیسرا لفظ. پہلے لفظ میں سے پہلا حرف الف، دوسرا درمیانی جو لفظ ہے اس کا درمیانی حرف یعنی لام، اللہ، تو لام درمیان میں، اور عالم و تیسرا حرف جو ہے آخری، اس کا آخری حرف جو ہے میم. ان اللہ اعلم الف لام میم. تو جیسا کہ میں نے عرض کیا، اگرچہ بڑی گہری بات معلوم ہوتی ہے، ویسے یہ کہ نحو کے اعتبار سے یہ اس لیے غلط ہو جاتی ہے بات، کہ یہ جو شروع میں الف نہیں ہے بلکہ حمزہ ہے، انا میں حمزہ ہے. الف اور حمزہ جو ہے یہ یقیناً ذرا مختلف چیزیں ہیں. بہرحال میں صرف یہ مثالاً آپ سے عرض کر رہا تھا کہ حبر الامہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے قول کو بھی امت نے قبول نہیں کیا ہے. اجماع اس پر ہے کہ اس کے حقیقی اور یقینی اور حتمی مفہوم کو اللہ اور اس کے رسول کے سوا کوئی نہیں جانتا. الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. اب یہ ٹکڑا تو وہ ہے جو ہم بڑی تفصیل سے پڑھ چکے ہیں آیت الکرسی میں، اور زیادہ دن نہیں ہوئے ہیں ہمیں آیت الکرسی کا مطالعہ کیے ہوئے. اللہ وہ ہستی ہے جس کے سوا کوئی الہ نہیں. الہ کے میں تینوں باتیں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں. ایک تو وہ جو حاجت روا ہو، مشکل کشا ہو، جس کی طرف انسان رجوع کرتا ہے، جیسے کہ کوئی بچہ جو ہے وہ اپنی ماں کی طرف لپکتا ہے حفاظت کے لیے بھی اور اپنی غذا کے لیے بھی، ایسے ہی جس ہستی کی طرف بھی انسان رجوع کرتا ہے اپنی ضرورتوں میں، اپنی تکالیف میں، وہ اس کا الہ ہے. ایک یہ کہ الہ وہ ہے والہانہ عشق جس سے ہو، جو محبوب حقیقی بن جائے. تو لا مطلوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا محبوب الا اللہ. اور علیہ یا الہ کے معنی یہ بھی ہے متحیر ہو جانا. اللہ وہ ہستی ہے کہ جس کی حقیقت کو کوئی نہیں جان سکتا. تو یہ تینوں مفہوم ہے کہ ایک عام انسان کا تصور الہ ہے، رازق ہے، مشکل کشا ہے، تکلیف کا رفع کرنے والا ہے، روزی رساں ہے، یہ اللہ کا تصور اس کے سامنے. عام آدمی کا تو یہی ذہنی تعلق ہوتا ہے اللہ کے ساتھ. ایک صوفیہ کا تعلق ہے لا محبوب الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ. اور ایک پھر فلاسفہ کا معاملہ ہے کہ جس پہ ان مردانت کے ہست کچھ نہیں جان سکتے اللہ کی ذات کے بارے میں، ہم سوائے اس کے کہ بس ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں ہے بس، اور کچھ نہیں. دور بینان بارگاہ الس، جس پہ ان مردانت کے ہست. تو یہ تینوں چیزیں جو ہے، یہ عجیب ہے لفظ حقیقت عربی زبان کا جو ان تینوں گوشوں کا اور تینوں تصورات کا احاطہ کر رہا ہے. اسی الہ پر الف لام داخل ہوا تو اللہ بن گیا. اللہ وہ ہستی ہے جس کے سوا کوئی الہ نہیں، الحی القیوم، وہ زندہ جاوید ہے اور سب کو تھام کر رکھنے والا ہے. یہ دو اسماء بھی آ چکے آیت الکرسی میں، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. اور وہاں میں تفصیل سے آپ کو بتا چکا ہوں کہ ان دو اسماء کے بارے میں گمان غالب ہے کہ اللہ کے اسم اعظم ہے. اس لیے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کا ایک اسم اعظم وہ ہے کہ اس کے حوالے سے جو دعا اس سے کی جاتی ہے وہ لازماً قبول ہو جاتی ہے. لیکن یہ کہ حضور نے تعین کے ساتھ نہیں بتایا کہ وہ کون سے نام ہے، بلکہ نشاندہی کر دی وہ تین صورتوں میں ہے، سورہ بقرہ میں، سورہ آل عمران میں، سورہ طہٰ میں. یہ بالکل اسی طرح کی بات ہے جیسے لیلۃ القدر کے بارے میں، یہ نشاندہی تو کر دی کہ وہ رمضان میں ہے، رمضان کے آخری عشرے میں ہے، اس کی طاق راتوں میں ہے، تعین نہیں کیا تاکہ لوگ تلاش کریں، محنت کریں، تو جو اندہ یا بندہ جو تلاش کرے گا پا لے گا. اسی طرح اس معاملے میں بھی ہے، لیکن پھر علماء کا اس پر تقریباً اجماع ہے کہ یہ دو اسماء جو ہیں یہ ان تین صورتوں میں جوڑے کی شکل میں آئے ہیں، سورہ بقرہ میں، آیت الکرسی میں، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، بالکل اسی طرح یہاں آ گیا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اور پھر یہ وعنت الوجوہ للحی القیوم، یہ سورہ طہٰ میں بھی آئے. تو ایک گمان یہ ہے کہ یہی ہے جو اللہ کا اسم اعظم ہے. اور ان میں نسبت کیا ہے؟ اللہ خود تو قائم و دائم ہے، زندہ جاوید ہستی ہے،
کسی اور کے سہارے پر قائم نہیں ہے، خود بخود قائم ہے، الحی ہے، اس کی حیات اپنی ذاتی ہے، کسی کی عطا کردہ نہیں ہے۔ البتہ ما سوا کائنات جو ہے اس کو تھامے ہو رکھے، تھام کر رکھنے والا وہی ہے، وہ اگر قائم ہے تو در حقیقت اسی کی توجہ سے قائم ہے، وجود میں آئی ہے تو اس کے وجود میں لانے سے وجود میں آئی ہے، اور قائم ہے تو اس کی توجہ کی بنا پر قائم ہے۔ یہ گویا کہ اللہ اور ما سوا اللہ، ان کے مابین جو ایک گہرا ربط اور تعلق ہے، وہی رسما میں ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ اب اس کے بعد جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، یہاں بھی سورہ بقرہ میں ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، اب یہاں پر بھی وہی انداز ہے، نزل علیک الکتاب بالحق، اس نے نازل فرمائی ہے آپ پر کتاب حق کے ساتھ۔ پہلی بات تو نوٹ کیجئے کہ نزل تھوڑا تھوڑا کر کے اتارنا، یہ قرآن مجید کا وہ طریق تنزیل ہے، انزل باب افعال سے اگر آتا تو دفعتن اتار دینا، جو آگے آ رہا ہے کہ اس سے پہلے جو ہے اللہ تعالیٰ نے اور کتابیں اتاری، وہ انجیل اور تورات، تو اس میں انزال کا لفظ آیا ہے، یہاں نزل تھوڑا تھوڑا کر کے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے یہ کتاب آپ پر نازل فرمائی ہے۔ بالحق کے معنی کیا ہے؟ ایک تو یہ کہ جو پیغام یہ لے کر آئی ہے وہ حق ہے، سراسر حق ہے، سرتاپا حق ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ جو گہرا مفہوم ہے اس کا وہ یہ کہ فیصلہ کن بن کر نازل ہوئی ہے۔ قرآن مجید جو ہے یہ قول فیصل بن کر نازل ہوا ہے، انہو لقول فصل وما ہوا بالحزل، یعنی یہ جو نازل ہوا ہے تو فیصلہ کن بات بن کر آیا ہے، اور یہ اب فیصلہ کرے گا ادھر یا ادھر، باطل کا بیڑا غرق ہوگا اور حق کا بول بالا ہوگا، یہ فیصلہ ہو کر رہے گا۔ یہ ایسے ہی نہیں ہے کہ جیسے کسی شاعر نے کچھ شاعری کی ہے، اس کا دیوان مرتب ہو گیا، بس ٹھیک ہے دیوان ہے، اس سے کیا نتیجہ نکلے گا، اور کیا اس کے جو ہے دنیا میں کیا اس سے تبدیلیاں آ جائیں گی، نہیں، یہ فیصلہ کن کتاب ہے۔ اسی لیے اسی انداز میں فرمایا سورہ بنی اسرائیل میں، وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلُ، حق کے ساتھ ہم نے اسے نازل کیا ہے اور حق کے ساتھ یہ نازل ہوا ہے۔ بڑا یہاں پر جو ہے خطابی انداز ہے، وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلُ، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذِيرًا، اے نبی ہم نے آپ کو نہیں بھیجا ہے مگر بشارت دینے والا اور نذیر خبردار کرنے والا بنا کر، باقی اصل فیصلہ کن شے یہ کتاب ہے قرآن جو آپ پر نازل کی گئی ہے۔ وبالحق انزلنا وبالحق نزل وما ارسلناك الا مبشرا ونذيرا وقرانا فرقناه لتقراه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا، اس سے آگے کی آیات میں نہیں پڑھ رہا، وہ آیت سجدہ ہے، اور بڑی عظمت کے ساتھ جو بیان قرآن مجید کا سورہ بنی اسرائیل کے آخری رکوع میں بھی ہے۔ تو یہاں بھی دیکھیے نزل علیک الکتاب بالحق، اور اسی پر ایک حدیث موجود ہے ہمارے پاس، حضرت عمر سے مروی ہے رضی اللہ تعالی عنہ، حضور نے ارشاد فرمایا، مسلم شریف کی روایت ہے، ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين، اب اللہ اسی کتاب کے ذریعے سے قوموں کو اٹھائے گا، ابھارے گا، بام عروج پر پہنچائے گا، ترقی دے گا، اور اسی کتاب کو چھوڑنے کی وجہ سے انہیں ذلیل اور خوار اور رسوا کر دے گا۔ یعنی اب یہ فیصلہ کن چھے بن کر نازل ہوئی ہے، اسی میں تلیں گی قسمتیں قوموں کی اور امتوں کی۔ فرمایا نزل علیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیہ، اور یہ تصدیق کرتے ہوئے آیا ہے اس کی کہ جو اس کے سامنے موجود ہے۔ اس کا ایک مفہوم تو عام طور پر جو سب مترجمین نے اور مفسرین نے لیا وہ بھی صحیح ہے کہ قرآن تصدیق کرتے ہوئے آیا ہے تورات کی، انجیل کی، کہ واقعی وہ بھی اللہ کی کتابیں تھیں، اللہ نے نازل کی تھیں، وہ بھی منزل من اللہ تھیں، تو گویا کہ قرآن مصدق ہے ان کا۔ لیکن ایک اور مفہوم جو اس سے گہرا ہے اور بہت پیارا مفہوم ہے وہ یہ ہے کہ قرآن مصداق بن کر آیا ہے ان پیشین گوئیوں کا جو تورات اور انجیل میں تھی۔ تورات میں جو ذکر ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا، گویا کہ وہ ابھی تک انفلفلڈ پروفیسی تھی جب تک کہ قرآن نہیں آیا، تو گویا کہ قرآن نے آ کر اس کو فلفل کیا، اس پروفیسی کو، جو کتاب استثناء میں 18 باب کی 18 آیت ہے جس میں کہ تورات میں اس میں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے فرمایا کہ میں ان لوگوں میں، ان کے بھائیوں میں سے انہی کے مانند ایک رسول اٹھاؤں گا جس کے منہ میں اپنا کلام ڈالوں گا اور پھر وہ بات جو ہے لوگوں تک پہنچائے گا۔ یہ جو ہے میں نے شاید آپ کو پہلے بتایا بھی ہے کہ 3 قبل ہمارا ٹینا جو ہے تنظیم اسلامی نارتھ امریکہ کا اجتماع ہوسٹن میں تھا، یہ امریکہ کا، یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کا جنوبی ساحل پر ایک شہر ہے بڑا،
تو وہاں ہم نے ایک سیشن میں ایک عیسائی عالم اور ایک یہودی عالم کو بلایا تھا. تو یہودی عالم نے وہاں پر جب گفتگو کی اس سے مجھے کچھ حوصلہ ہوا کہ اس شخص میں کچھ حق کو ماننے کی صلاحیت ہے. اس نے کہا اسلام از دی آئیڈیل ریلیجن فار دی ہول آف ہیومینٹی ایکسیپٹ جیوز. اب یہ ڈنڈی وہ مار گیا کہ اسلام بہترین مذہب ہے پوری نوع انسانی کے لیے سوائے یہودیوں کے. تو وہ یہودی جو ہیں 1.5 ملین وہ علیحدہ اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد بنائے رکھے اس کے قول کے مطابق, باقی پوری نوع انسانی کے لیے وہ کہہ رہا ہے کہ اسلام بہترین مذہب ہے. تو میں نے بار اس سے پھر ایک ملاقات کی اور میں نے پھر کہا کہ اس ملاقات میں کہ یہ جو ڈیٹرانومی جو ہے کتاب استثناء اس کے 18 باب کی 18 آیت کا آپ کیا مشتاق سمجھتے ہیں. وہ چونک سا گیا کہ کیا ہے وہ ذہن میں نہیں تھا. میں نے پھر تورات منگوائی بائبل تو وہ سوچ میں پڑ گیا. اس نے یہ کہ یقیناً وہ کج بحثی نہیں کی, سوچ میں پڑ گیا کہ ہاں. اس نے میں نے کہا کہ یہ کہتے ان کے بھائیوں میں سے, ظاہر بات ہے کہ باقی تمام نبی جو ہیں اولڈ ٹیسٹامنٹ کے وہ تو بنی اسرائیل ہی میں سے آئے ہیں نا, تو ان کے بھائیوں میں کا مطلب تو یہ ہے کہ وہ بنی اسماعیل میں سے ہونے چاہیے. تو ان کے بھائیوں میں سے ایک نبی اٹھاؤں گا جو تیرے مانند ہوگا, یعنی جیسے کہ حضرت موسیٰ کو شریعت دی گئی ایسے انہیں بھی شریعت دی جائے گی, جبکہ حضرت موسیٰ کے بعد جتنے نبی بھی بنی اسرائیل میں آئے انہیں کوئی شریعت نہیں دی گئی. پھر ان کے منہ میں اپنا کلام ڈالوں گا. تو حضرت موسیٰ کو تو تورات دی گئی تھی تو لکھی ہوئی شکل کے اندر جو ہے کمانڈمنٹس تھے, حضور کا جو ہے وہ قلب کے اوپر قرآن نازل ہوا ہے اور حضور کے منہ سے وہ جو ہے کلام پاک صادر ہوا ہے جس کو کہ لوگوں نے سنا اور یاد کیا ہے. تو وہ سوچ میں پڑ گیا تھا. تو بہرحال یہ جو پیشن گوئیاں ہیں اور جو فارکلیٹ یا فارکلیت کی پیشن گوئی جو انجیل کے اندر ہے ان کا مصداق بن کر قرآن نازل ہوا ہے, گویا کہ ان پیشن گوئیوں کو سچا ثابت کر رہا ہے قرآن اپنے وجود سے. وانزل التورات والانجیل من قبل, اور اس سے پہلے اللہ نے اتاری تھی تورات بھی اور انجیل بھی, ہدى للناس لوگوں کے لیے ہدایت بنا کر. وانزل الفرقان, اور اتارا الفرقان. یہاں تک تو تورات اور انجیل کا تعلق ہے, اس میں تو کسی اشتباہ کی بات نہیں ہے نہ کسی وضاحت کی ضرورت ہے. الفرقان کے بارے میں البتہ وضاحت کی ضرورت ہے. بعض لوگوں نے تو ایک رائے ظاہر کی ہے جو بہت ہی بعید ہے لیکن میں بیان کر رہا ہوں ایک معلوماتی دلچسپی کے طور پر کہ اس سے مراد ہے زبور, اس لیے کہ ہم مانتے ہیں کہ 4 کتابیں ہیں جن پر ہمارا ایمان ہے, باقی صحیفے ہیں. کتابیں 4 شمار ہوتی ہیں, تورات, زبور, انجیل, قرآن. تو یہاں قرآن کا ذکر بھی ہو گیا, انجیل کا بھی ہو گیا, تورات کا بھی ہو گیا, تو گویا کہ چوتھی رہ گئی تھی زبور. تو شاید یہاں الفرقان سے مراد جو ہے وہ زبور ہو, لیکن اس کی بہت ہی صحیح اور بڑی یعنی قطعی قسم کی نفی کی ہے امام رازی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ اس کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, اس لیے کہ زبور میں تو کوئی شریعت ہے ہی نہیں سرے سے, اور زبور تو صرف یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حمد کے نغمے ہیں, بس اس کے سوا کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ بات بالکل صحیح ہے. ایک رائے یہ ہے کہ در حقیقت یہ فرقان سے مراد در حقیقت ان تینوں کتابوں کی طرف ذکر ہو رہا ہے کہ ان تینوں کتابوں میں ایک طرف ہدایت بھی ہے اور فرقان بھی ہے. ہدایت اور فرقان ایک ہی شے کے 2 پہلو ہیں. ایک یہ کہ راستے کی آپ کو جو ہے وہ سوجھ بوجھ عطا ہو جائے کہ ادھر جانا ہے ادھر نہیں جانا ہے, سیدھے جانا ہے, دائیں کی گلی میں نہیں مڑنا ہے اور آگے جائیں گے, اور آگے جا کر آپ کو ایک جو ہے وہ چوک ملے گا بتی والا, اس سے بائیں مڑنا. یہ ہدایت ہے جو ہو رہی ہے کہ یہ آپ کو راستے کے خد و خال بتائے جا رہے ہیں. ایک ہے وہ اندرونی سوجھ بوجھ جو انسان کو عطا کر دی جاتی ہے, بصیرت باطنی, کہ جس سے کہ حق اور باطل میں فرق کرنا. یہ قرآن ہو, تورات ہو, انجیل ہو, ان تینوں کا وصف یہ ہے کہ یہ ہدایت پر بھی مشتمل ہے, اور یہ تینوں ہی در حقیقت الفرقان بھی ہیں کہ حق و باطل میں امتیاز کی صلاحیت پیدا کرتے انسان کے اندر. ایک رائے یہ ہے کہ اس سے مراد معجزات ہیں. امام رازی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو زیادہ جو توجہ دی ہے اور یعنی ترجیح دی ہے کہ اس سے مراد الفرقان سے مراد ہے کسی شے کی حقانیت کو ثابت کر دینے والی شے. یوم الفرقان کہا گیا یوم بدر کو, کہ واضح ہو گیا بالکل کہ اللہ کی مدد کس کے ساتھ ہے کہ 313 نہتے اور غیر مسلح لوگ جو ہیں انہیں 1000 کیل کانٹے سے لیس اور پورے لاؤ لشکر سمیت آنے والا جو تھا گروہ اور فوج اس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ایسی فتح مبین عطا فرمائی, یوم الفرقان ہو گیا. تو الفرقان سے مراد ہے کہ تمام کے اندر جو صلاحیت ہے فرق کر دینے کی حق اور باطل میں اور نیکی اور بدی کے اندر, اور ایک یہ کہ یہ معجزات ہیں کہ جن سے کہ ثابت ہو جاتا ہے کہ کوئی شے کوئی کتاب اللہ کی طرف سے نازل ہوئی ہے. بہرحال یہ مختلف آراء ہیں, اور ایک رائے یہ ہے کہ اس سے مراد اصل میں قرآن ہے جس کا کہ دوبارہ ذکر کیا جا رہا ہے.
قرآن چونکہ اب آخری حتمی قطعی یقینی اور محفوظ کلام قیامت تک رہنے والا ہے، لہذا تینوں کتابوں کے ذکر کے بعد پھر دوبارہ انزل الفرقان قرآن مجید کی طرف اشارہ کیا گیا. واللہ عالم. ان الذین کفروا بآیات اللہ لہم عذاب شدید. اب دیکھیے یہ اسی کا ظہور ہو رہا ہے کہ انہ لقول فصل، یہ قول فیصل ہے، یعنی کسی شاعر کی شاعری ہے، آپ نے پسند کی تو کیا، ناپسند کی تو کیا، کیا فرق واقع ہو جائے گا؟ کچھ نہیں. پسند کی تو آپ نے کوئی تحسین کر دی، کوئی ڈونگرے برسا دیے، آپ کوئی امیر ہیں، کوئی صاحب حیثیت ہے تو کوئی انعام دے دیا، کوئی خلل دے دی، بس اور کیا ہوگا. لیکن یہ جو کتاب اتری ہے یہ تو قول فصل بن کر آئی ہے، انسانوں کی عاقبت کے بارے میں فیصلے کرے گی. اب کون ہے کہ جس کی نجات ہوگی اور کون ہے کہ جو برباد ہو جائے گا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، جس کے لیے کہ ابدی تباہی اور ابدی ہلاکت اور ابدی عذاب ہے؟ تو یہ تو قول فصل بن کر نازل ہوئی. انہ لقول فصل وبا ہوا بالحصر. فرمایا ان الذین کفروا بآیات اللہ، یقیناً جن لوگوں نے کفر کیا اللہ کی آیات کا. اب یہاں کفر جو ہے اس کے اصل لغوی مفہوم میں بھی لیا جائے تو بہت بامانی ہے. کفر آتا ہے اصل میں لغوی اعتبار سے شکر کے مقابلے میں. شکر کیا ہے؟ کہ اگر کسی نے آپ کے ساتھ کوئی بھلائی کی ہے، آپ کی کوئی ضرورت پوری کی ہے، آپ کو کسی تکلیف سے جو ہے نجات دی ہے، تو قلب کی گہرائیوں سے خاص قسم کے احساسات، خاص قسم کے جذبات ابھرتے ہیں. ہم جسے جذبہ تشکر کہتے ہیں، امتنان و تشکر کے جذبات قلب کی گہرائی سے ابھریں گے، پھر وہ زبان پر بھی شکریہ آپ کا، آپ کی بڑی مہربانی، آپ نے بڑا کرم فرمایا مجھ پر، وہ شکر کے الفاظ زبان پر بھی آئیں گے. تو یہ ہے. اس کے مقابلے میں اگر کسی شخص کے ساتھ آپ نے نیکی کی، بھلائی کی، لیکن اس کی طرف سے یہ جو فطرت جو ہے اتنی مسخ ہو چکی ہے، جیسے کوئی کنواں ہے جس کے اندر پانی اب خشک ہو چکا ہے، پانی نکل ہی نہیں رہا، اس طرح فطرت کا جو سوتے خشک ہو چکے ہیں کہ کسی محسن کے احسان پر اس کے اندر سے وہ جذبات ابھرتے ہی نہیں، یا ابھرتے تو وہ دبا دیتا، زبان سے ادا نہیں کرتا، ماننے کو تیار نہیں ہوتا اپنے تکبر کی وجہ سے اور اپنے عجب کی وجہ سے، ماننے کو تیار نہیں ہوتا کہ اپنے محسن کا شکریہ ادا کرے. یہ ہے شکر کے مقابلے میں کفر. یہ دو الفاظ ایک دوسرے کے مقابلے کے ہیں قرآن مجید میں، لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. دیکھو اگر تم شکر کرو گے میری نعمتوں کا، اگر حق مانو گے، احسان مانو گے، تو میں اور دوں گا اور دوں گا اور دوں گا. ولئن کفرتم، اگر تم نے ناقدری کی، ناشکری کی، تو دیکھ لو میرا عذاب بھی پھر بہت سخت ہے. اسی طرح ہمارے جو مطالعہ قرآن حکیم کا منتخب نصاب ہے، اس کا جو درس ہے نمبر 3 سورہ فرقان کا رکوع نمبر 2، وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَن يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. وہاں بھی شکر اور کفر دونوں ایک دوسرے کے مقابلے میں آئے. ہم نے یقیناً لقمان کو حکمت عطا کی تھی کہ کر شکر اپنے رب کا، اور جو شکر کرتا ہے تو وہ اپنے بھلے کو کرتا ہے، اس کا فائدہ اسی کو پہنچے گا، اللہ کی طرف سے نعمتوں میں اضافہ ہوگا. ومن کفرا، اور جو کفران نعمت کا راستہ اختیار کرے گا، ناقدری کرے گا، ناشکری کرے گا، تو اللہ تعالیٰ تو غنی ہے اور حمید ہے، اسے کسی شکریہ کی احتیاج نہیں ہے، اسے کسی تعریف کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو منزہ ہے ان تمام ضرورتوں سے اور تمام احتیاجات سے، البتہ اگر کوئی شکر کرتا ہے تو اپنے بھلے کو کرتا ہے. تو یہاں کفر جو ہے اس صحیح معنی میں کہ جو ناقدری کرنے والے ہمارے کلام کی، اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے. یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ للمؤمنین قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون. اے لوگوں، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت بھی آ گئی، تمہارے سینوں کے اندر، تمہارے دلوں میں جو روگ ہیں ان کی دوا بھی آ گئی، ہدایت بھی آ گئی، رحمت بھی آ گئی. قرآن ان چاروں چیزوں کے مجموعے کا نام ہے. اور دیکھو یہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور اس کے احسان و انعام کا بہت بڑا مظہر ہے، اور یہ در حقیقت ان تمام چیزوں سے کہیں بڑھ کر قیمتی ہے جو تم جمع کرتے. تو یہ قیمتی شے ہے. اب جو اس قیمتی شے کی ناقدری کریں گے، اس ناقدری کی انتہائی شکل ہے انکار کر دینا، نہیں مانتے، یہ کلام ہے ہی نہیں اللہ کا، یہ تو انہوں نے خود گھڑ لیا ہے. یہ گویا کہ اور، بلکہ قرآن مجید میں جب دو لفظ آتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ جڑ کر، وللذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، وہاں کفر جو ہے یہ بنیادی مفہوم میں ناقدری کرنا، ناشکری کرنا، اور جھٹلانا جو ہے یہ گویا کہ چوری اور سینہ زوری، یہ سینہ زوری ہو گئی. نہیں نہیں نہیں، یہ ہے ہی نہیں اللہ کا کلام، یہ غلط کہہ رہے ہیں، یہ انہوں نے خود گھڑ لیا. یہ تکذیب ہے، ایک ہے کفر، ایک ہے تکذیب. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا،
یہ دو الفاظ جب جڑ کر آتے ہیں تو اس طریقے سے اپنے مفہوم کی تکمیل کرتے ہیں. ان الذین کفروا بآیات اللہ لہم عذاب شدید, ان کے لیے ہے عذاب بہت سخت. واللہ عزیز ذو انتقام, اللہ زبردست ہے اور انتقام لینے والا ہے. اللہ تعالیٰ کی شان جہاں یہ ہے کہ وہ غفار بھی ہے, ستار بھی ہے, ودود بھی ہے, کریم بھی ہے, سب ساری شان, غفور بھی ہے, لیکن ساتھ ہی عزیز ذو انتقام, زبردست انتقام لینے والا ہے. اس کا انتقام بھی بہت شدید ہے. انا من المجرمین منتقمون, یہ سورہ سجدہ کی آیت جو ہے, ومن اظلم ممن ذکر بآیات ربہ ثم اعرض عنہا انا من المجرمین منتقمون, اس سے بڑھ کر ظالم اور کون ہوگا جسے اس کے رب کی آیات کے ذریعے سے یاد دہانی کرائی جائے پھر بھی وہ اس کا انکار کرے, اعرض عنہا, اعراض کرے. ایسے مجرموں سے تو ہم یقیناً انا من المجرمین منتقمون, یہ تو وہ مجرم ہیں جن سے انتقام لے کر رہیں گے ہم. ان اللہ لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء, یقیناً اللہ پر کوئی شے مخفی نہیں ہے نہ زمین میں اور نہ آسمانوں میں, ہر شے آن واحد کی طرح اس کے سامنے ہے. اس کے لیے نہ کوئی ماضی ہے, نہ حال ہے, نہ مستقبل ہے. آن واحد, پیور ڈیوریشن, ایبسولیوٹ ٹائم, جس میں یہ ماضی حال مستقبل کی تقسیم نہیں ہے. مستقبل تمہارے لیے بہت دور کی شے ہے, اللہ فرماتے ہیں ہمارے سامنے ہے. انہم یرونہ بعیدن ونراہ قریبا, یہ تو دیکھ رہے ہیں اس کو بہت دور بہت دور بہت دور, ہم تو اسے اپنے بالکل سامنے دیکھ رہے ہیں, ہمارے تو قریب موجود ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کا وہ علم ہے. ان اللہ لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء, وہی ہے جو تمہاری تصویر بناتا ہے, نقشہ کشی کرتا ہے رحموں کے اندر, تمہاری ماؤں کے پیٹوں کے اندر, جیسے چاہتا ہے, جیسے چاہا شکل بنا دیا, جیسے چاہی ناک بنا دی, جیسے چاہی آنکھ بنا دی, چھوٹی بڑی, ناک جو ہے ستواں ہے یا کچھ اور طرح کی ہے, جو چاہ بنایا نقشہ, وہ نقشہ گر وہی المصور, یہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے, المصور, الباری المصور, الخالق الباری المصور, خالق بھی ہے, باری بھی ہے, مصور بھی ہے, نقشہ کشی بھی کرتا ہے, فنیشنگ تحریر اسی نے دیے ہیں, ہمارے خد و خال اسی نے بنائے ہیں. تو وہ تمہاری ماؤں کے پیٹوں میں تمہاری نقشہ کشی کرتا ہے, تمہارے نقوش بنا دیتا ہے جیسے چاہتا ہے. اب ایک طرف تو تھا اللہ تعالیٰ کا علم, علم کامل, ہر شے آنے واحد میں اس کے سامنے موجود ہے, اس کے لیے غیب کا کوئی سوال ہے ہی نہیں, حضور ہی حضور ہے, غیب کا سوال ہی نہیں. یہ تو جب ہم کہتے ہیں عالم الغیب والشہادہ تو یہ غیب کا لفظ ہمارے اعتبار سے, اللہ کے لیے تو غیب ہے ہی نہیں, شہادہ ہی شہادہ ہے, ہر شے اس کے سامنے موجود ہے, نہ آنے واحد میں موجود ہے, نہ ماضی حال مستقبل کی تقسیم ہے, نہ حاضر اور غائب کا کوئی فرق ہے. دوسری طرف قدرت ہے, اس کا اختیار مطلق ہے. یہاں اس میں در حقیقت اس کے اختیار مطلق کا ذکر ہوا, هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء لا الہ الا هو العزیز الحکیم, اس کے سوا کوئی الہ نہیں ہے اور وہ زبردست ہے اور کمال حکمت والا. یہ میں نے بہت مرتبہ بیان کیا, العزیز الحکیم, یہ دو اللہ کے اسماء, یا عزیز حکیم, دو صفات, نکرہ کی حالت میں ہوگا تو صفات ہے, الف لام لگا ہوا ہے اور معرفہ ہو گیا ہے تو نام ہے. یہ جوڑا بہت کثرت سے قرآن مجید میں آیا ہے اور اسی طریقے سے دونوں اسماء کو جڑواں شکل میں, تاکہ یہ حقیقت واضح ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ کا ایک طرف اختیار مطلق ہے, جو چاہے کرے. اور آپ کے علم میں ہوگا کہ پولیٹیکل سائنس جو خود اپنی جگہ ایک علم ہے, تو اس کے ایکسیمز میں سے, اس کے اصولوں میں سے ایک یہ بھی ہے, اتھارٹی ٹینڈز ٹو کرپٹ, این ایبسولیوٹ اتھارٹی کرپٹ ایبسولیوٹلی, جہاں کہیں اختیار ہوگا وہاں کرپشن کا امکان پیدا ہو جائے گا, ٹینڈنسی ہے اختیار میں, ٹینڈنسی ہے, رجحان ہے, میلان ہے کرپٹ ہو جانے کا, بے راہ ہو جانے کا. اور جہاں اختیار مطلق ہو پھر تو وہ مطلق کرپٹ ہو جائے گا, مطلق بے راہ ہو جائے گا. یہی وجہ ہے کہ جو کانسٹیٹیوشنل لا ہے, یہ لا کا ایک خاص اپنی جگہ پر شعبہ ہے, بڑے بڑے وکلاء ہوتے ہیں جو کانسٹیٹیوشنل جو لا ہے اس کے ایکسپرٹس ہوتے ہیں, اس میں یہی چیز ہوتی ہے کہ جہاں کہیں بھی کسی ہستی کے ساتھ آپ نے اختیارات رکھ دیے ہیں وہاں اسی درجے کے چیکس اینڈ بیلنسز بھی ہونے چاہیے, یہ اختیار غلط استعمال نہ ہو جائے. لیکن اللہ کی ذات وہ ہے کہ جس کا اختیار مطلق ہے, جس پر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں, کسی کی طرف سے کوئی تحدید نہیں,
البتہ جہاں اس کا اختیار مطلق ہے وہاں اس کی حکمت بھی کاملہ ہے، اس کا اختیار حکمت کے ساتھ استعمال ہوتا ہے۔ اس میں بھی وضاحت کر دوں، پہلے بھی میں نے بارہا کی ہے کہ کبھی میں شروع میں کہہ دیا کرتا تھا کہ اس کا اختیار حکمت کے تحت استعمال ہوتا ہے، یہ مناسب نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی تمام صفات اور تمام شانیں، اللہ کے اسماء مطلق ہیں، کوئی کسی کے تابع نہیں ہے، بیک وقت برابر موجود ہیں، یہ ان میں سے کوئی کسی کے تابع نہیں ہے۔ لہذا یہ کہنا صحیح نہیں ہے کہ اس کا اختیار اس کی حکمت کے تابع ہے، بلکہ یوں کہیں گے ساتھ ہے۔ جہاں ایک طرف اس کا اختیار مطلق ہے، وہیں اس کی حکمت کاملہ بھی جو ہے وہ اس کے ساتھ موجود ہے، لہذا اس کے غلط استعمال ہونے کا کوئی امکان نہیں۔ هو الذي انزل عليك الكتاب منه آیات محکمات هن ام الكتاب واخر متشابهات۔ اب یہ بہت اہم مسئلہ ہے قرآن مجید کے بارے میں جو یہاں بیان ہو رہا ہے، وہی ہے کہ جس نے اتاری ہے یہ کتاب اے محمد آپ پر، جس میں کچھ آیتیں تو ہیں محکم جو اصل کتاب کی جڑ ہیں، اساس ہیں، بنیاد ہیں، وہ اخر متشابہات، اور دوسری ہیں جو متشابہ ہیں۔ قرآن حکیم کی آیات کی ایک تقسیم یہ ہے جو یہاں ہو رہی ہے، یہ یوں نہ سمجھیے کہ تمام آیات یا اس یا اس کیٹیگری میں چلی جائیں گی، نہیں، بلکہ یہ خاص اعتبار سے ان دو کیٹیگریز کو ایک دوسرے کے مقابل لایا گیا۔ ایک وہ آیات ہیں کہ جو جن کا مفہوم بالکل واضح ہے، جن میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں، کوئی اشتباہ وارد ہوتا ہی نہیں، اور ایک وہ آیات ہیں کہ جن کے ایگزیکٹ مفہوم کے تعین کے اندر دقت آتی ہے۔ اب یوں سمجھیے کہ کیوں ہے اور کیسے ہے، اور اس میں تقسیم کی بنیادی جو ہے وہ بنیاد کیا ہے، بنیادی وجہ کیا ہے۔ دیکھیے مثلاً آیات محکمات میں اجماع ہے کہ تمام آیات احکام جو ہیں وہ آیات محکمات ہیں، یہ کرو یہ نہ کرو، یہ حلال یہ حرام، یہ واجب یہ فرض، یہ محکمات ہیں، اس لیے کہ سارے دین کی جڑ بنیاد یہی تو ہے نا۔ قرآن ہدایت بن کر نازل ہوا، ہدل للناس ہے، ہدل للمتقین ہے، اور ہدایت کے لیے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، کدھر جانا کدھر نہیں جانا ہے، یہی تو اس کا اصل موضوع ہے۔ لہذا اپنی اس ہدایت عملی کے ضمن میں قرآن محکم ہے، پختہ ہے، واضح ہے، مبرہن ہے، کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں۔ البتہ قرآن مجید اس عالم غیب کی بھی خبریں دیتا ہے جس کا ہمیں کوئی اندازہ نہیں، ہمارا کوئی تجربہ نہیں، وہ ایک بالکل جدا عالم ہے، عالم غیب، فرشتے ہیں کیسے ہیں کس طرح کے ہم نہیں جان سکتے، وہ ایک ایسا عالم ہے جس کا ہمیں کوئی تجربہ ہوا ہی نہیں، گزر ان کا ہوا کب عالم اللہ اکبر میں، ہمارا گزر ہی نہیں ہوا اس میں، اللہ کی ذات و صفات، قبر میں کیا ہو رہا ہے کیا ہوگا، عالم برزخ میں کیا ہے کیا ہوگا، قیامت کے دن کے حالات و واقعات، ان کی کیا اصل حقیقت ہوگی، کیا نوعیت ہوگی، جنت کی نعمتوں کی حقیقت کیا ہے، دوزخ کے عذاب کی کیا کیفیت ہے، کہ وہ آگ بھی ہے اور وہ جلا بھی رہی ہے لیکن مارتی بھی نہیں ہے، لا تبقی ولا تذر، لیکن یہ ہے کہ موت بھی نہیں آتی، پھر یہ کہ اسی کے اندر سے، اس کی تہ میں سے وہ درخت بھی نکلا ہوا ہے، وہ زقوم کا درخت جو ہے وہ جنت جہنم کے عین سب سے نچلے طبقے سے ابھر کر آتا ہے اوپر۔ اب یہ کیفیات وہ ہیں جن کو ہم صحیح صحیح سمجھ نہیں سکتے، اس لیے یوں سمجھ لیجئے کہ پہلی تقسیم تو یہ ہے کہ آیات الاحکام وہ آیات محکمات ہیں، واضح، کھلی، مبرہن، روشن، کسی شک و شبہ اور کسی اشتباہ سے بالکل پاک اور صاف۔ البتہ عالم غیب کی چیزیں، اب ظاہر بات ہے ان کا کچھ نہ کچھ اجمالی علم ہمیں نہیں ہوگا تو ہم سیدھے راستے پہ چل ہی نہیں سکتے، اگر آخرت کا یقین نہیں ہوگا تو ہم دنیا کے اندر غلط راستے پہ پڑ جائیں گے، جنت اور دوزخ کا ہمیں علم ہوگا تبھی تو ہمارے اندر طلب پیدا ہوگی جنت کے حصول کی اور دوزخ سے بچنے کی، لہذا اس عالم کا کچھ نہ کچھ علم دینا ہمیں ضروری ہے ہماری ہدایت کے لیے۔ ہماری جو علمی بنیاد بنتی ہے ہدایت کی، وہ تو وہی ایمانیات ہیں، اور ان ایمانیات کا تعلق کل کا کل عالم غیب سے ہے۔ اب دیکھیے ایمانیات میں سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ حضور پر ایمان جو ہے کم سے کم صحابہ کے لیے ایمان بالغیب نہیں تھا، لیکن حضور تو ان کے سامنے موجود تھے۔ واقعہ یہ کہ حضور پر ایمان صحابہ کے لیے بھی عالم غیب کی شے ہے، لیکن وہی آتے تو کسی نے نہیں دیکھی نا، وہی ہے جس کے بنا پر یہ محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب جو ہے یہ محمد الرسول اللہ بن گئے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ تو وہی ہے اور وہی عالم غیب کی شے ہے، نہ جبریل کو کسی نے دیکھا اور نہ وہی کیسے آ رہی ہے اس کا کسی کو تجربہ ہوا، لہذا یہ عالم غیب کی شے ہے۔ اس لیے سورہ بقرہ میں شروع فرمایا تھا ہدل للمتقین الذین یؤمنون بالغیب،
یہ ہدایت ہے ان متقیوں کے لیے جو غیب پر ایمان رکھتے ہوں۔ تو ایمان کا تو سارا دار و مدار ہے ایمان بالغیب پر، اور ایمان بالغیب میں جن چیزوں کو ہم مانتے ہیں ان کا کسی حقیقت کا تعین ہم دنیا میں نہیں کر سکتے، وہ ہمارے تجربے سے ماورا شے ہے۔ وہ آیات جو ہیں جو عالم برزخ کی ہیں، جو عالم آخرہ کی ہیں، یہ سب کی سب جتنی چیزیں یہ سب متشابہات میں سے، یا فرشتے اور ان کی حقیقت کا معاملہ ہے، یا یہ کہ ذات و صفات باری تعالیٰ کے معاملہ، یہ آیات متشابہات ہیں۔ اس میں ایک کیٹیگری اور بھی آتی ہے آیات متشابہات کی، جنہیں ہم کہیں گے کہ وہ عارضی طور پر متشابہ ہوتی ہیں۔ مثلاً سائنٹیفک فنومنا جو ہیں اس کائنات کی تخلیق کے ضمن میں، یا اس کائنات میں جو فزیکل فنومنا ہیں ان کے بارے میں قرآن مجید میں اشارے آئے، لیکن وہ اشارے جو ہیں بعض تو آج تک بھی ہم پر واضح نہیں ہیں۔ مثلاً سبع سماوات، سات آسمان، کیا معلوم ہمیں، اللہ نے لکھا ہے قرآن میں بار بار لکھا ہے، ہم مانتے ہیں اللہ علیہ خیر صلی اللہ، لیکن یہ کہ ہمیں اس کی حقیقت کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ابھی کوئی 100 برس بعد یا کچھ اور عرصے بعد کوئی حقیقت ایسی سامنے آئے کہ روشن ہو جائے، ہماری اندر جو ہے روشنی آ جائے ایک دم، کہ واقعی یہ تھی وہ بات جسے قرآن نے سات آسمانوں سے تعبیر کیا، ورنہ اس سے پہلے کل فی فلک یسبحون، ہر شے تیر رہی ہے۔ اب ظاہر بات ہے کہ آج سے 500 سال پہلے، اب قرآن تو آج سے 1400 برس قبل آیا ہے، اس وقت تو لوگوں نے اس کو یقین کیا بس کہ قرآن کہتا ہے کہ ہر چیز تیر رہی ہے تو تیر رہی ہوگی، نہ ابھی زمین کا پتہ تھا کہ یہ تیر رہی ہے، نہ ابھی چاند کا پتہ تھا کہ وہ تیر رہا ہے، نہ سیاروں کا، نہ یہ پتہ تھا کہ ایٹم کے اندر بھی وہ جو الیکٹرونز ہیں وہ تیر رہے ہیں اور مسلسل حرکت میں ہیں۔ کل فی فلک یسبحون، اب یہ آیت اس وقت متشابہات میں سے تھی، آج متشابہ نہیں رہی، بلکہ آج اس کا مفہوم ہم پر واضح ہو گیا، اور ہو سکتا ہے کہ آج بھی جو چیزیں اس عالم خلق کی چیزیں جو ابھی ہمارے علم میں نہیں آ سکی ہیں، جن کی اصل حقیقت کو ہم ابھی نہیں سمجھ پائے ہیں، وہ آیات متشابہات میں شمار کی جائیں گی، لیکن عین ممکن ہے کہ آگے چل کر وہ آیات متشابہات کی فہرست سے نکل کر آیات محکمات میں آ جائے۔ تو یہ تھوڑی سی بات ذہن میں رکھیے۔ اب یہاں آگے فرمایا، هو الذي انزل عليك الكتاب منه آیات محکمات هن ام الكتاب، یہ جملہ بڑا اہم ہے، جڑ اور بنیاد کتاب کی یہی آیتیں ہیں محکم، یہ کتاب سے مرادی ہے احکام۔ قرآن میں جہاں کسی شے کی فرضیت آتی، کتب علیکم الصلاح، کتب علیکم القصاص، کتب علیکم الصیام، یہ تمام الفاظ جو ہیں، کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیر الوصیت للوالدین والاقربین، کتب کتاب موقوتا، لکھی ہوئی شے۔ تو گویا کہ کتاب تو اصل میں نام ہے احکام کا، یہ کرو یہ نہ کرو، یہ ڈوز ہیں یہ ڈونٹس ہیں، یہ حرام ہے یہ واجب ہے یہ لازم ہے، لہذا اس کی جڑ بنیاد جو ہے ہن ام الکتاب، اس کتاب کی، اس شریعت کی، اس قانون کی جڑ اور بنیاد آیات محکمات ہیں۔ وہ اخر و متشابہات، کچھ متشابہ ہیں کہ جن کی حقیقت کے بارے میں بکو دھندلا سا تصور تو ہو سکتا ہے، حقیقت معلوم نہیں ہو سکتی۔ فاما الذین فی قلوبہم زیغ، یہ ہے اصل بات، تو وہ لوگ کہ جن کے دلوں میں کجی ہوتی ہے، فیتبعون ما تشابہ من ابتغاء الفتنۃ وابتغاء تاویلہ، تو وہ درپے ہوتے ہیں اس میں سے متشابہات کے، تاکہ معلوم کریں ان کی تاویل اور پیدا کریں فتنہ۔ جن کے دلوں میں کجی ہوتی ہے وہ آیات متشابہات یہ پر غور بھی کر رہے ہیں، لکھ بھی رہے ہیں مضامین اور مقالے اور یہ اور وہ، اس کا یہ مفہوم ہے، اس کا یہ مفہوم لوگوں نے نہیں سمجھا، تو ہمارے اسلاف جو ہیں وہ تو کودن تھے، پاگل تھے، کچھ بات سمجھا ہی نہیں ہے۔ یہ سب فتنہ جو بھی اٹھا ہے آج تک وہ اسی انداز سے اٹھتا ہے کہ کچھ چیز آج مجھے معلوم ہوئی ہے، اس سے پہلے کسی کو معلوم نہیں تھی۔ خاص طور پر جو احکام شریعت کے بارے میں یہ بات کہے تو گویا کہ سمجھ لیجئے کہ اس سے بڑا فتنہ اور کوئی شخص نہیں، لیکن احکام کے سارا دار و مدار جو اتصال کے ساتھ ہے، حضور سے متصل ہیں دور صحابہ، پھر دور صحابہ سے دور تابعین، احکام جو ہے مسلسل منتقل ہوتے چلے آ رہے ہیں۔ تو یا تو آپ ساری امت کو جو ہے رائٹ آف کر دیجئے، ہمارے اسلاف سب کے سب پاگل تھے، بے وقوف تھے، احمق تھے، قودن تھے یا بدنیت تھے، تو یہ بات جو ہے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ تو یہ تسلسل جو ہے شریعت کا، یہ در حقیقت یہ جو لوگ تو اصل میں چاہتے ہیں ہدایت، وہ تو ان میں زیادہ اہمیت سے کے ساتھ توجہ دیں گے، اس پر غور کریں گے، لیکن جن کے دلوں میں کجی ہوتا، عجب ہوتا ہے، کوئی نئی بات کہوں، کوئی ایسی بات کہوں ڈنکا بج جائے کہ فلاں شخص جو ہے واقعی صاحب اس نے جو بات کہی ہے وہ تو آج تک کسی نے کہی نہیں تھی، یہ لوگ جو ہے متشابہات کے پیچھے لگے رہیں گے، چکر میں رہیں گے۔ ابتغاء، قرآن مجید پہلے کہہ رہا ہے ابتغاء الفتنہ،
چونکہ زیغ ہے دلوں کے اندر، کجی ہے، تو نیت ان کی جو ہے فتنہ اٹھانا ہے، فتنہ پیدا کرنا ہے۔ تکبر سب سے بڑا فتنہ ہے، عجب سب سے بڑا فتنہ ہے، سب سے زیادہ مہلک بیماری عجب ہے۔ ثلاث المنجیات و ثلاث المہلکات، تین چیزیں ہیں کہ جو نجات دینے والی ہیں، اور تین چیزیں وہ ہیں کہ جو ہلاک کرنے والی ہیں، اور ہلاک کرنے والوں میں اعجاب المرء بنفسہ وہی اشد ہن۔ ایک ہے انسان کا اپنے آپ کو کچھ جاننا، عالم اور بڑا فقیہ اور بہت فلسفی اور بہت حکیم اور دانا انسان سمجھنا، بہت بڑا دانشور جاننا، اور فرمایا یہ سب سے زیادہ مہلک شے ہے، یہ تکبر سے بھی بڑھ کر اور جو ہے اور حب مال سے بھی بڑھ کر، یہ چیز جو ہے در حقیقت عجب جو ہے یہ گویا کہ سب سے زیادہ ہلاکت خیز ہے۔ تو وہ معاملہ جب ہوتا ہے دل میں تو فتنہ آدمی تلاش کرتا ہے، اور اس کے لیے پھر وہ آیات متشابہات کی درپے ہوتا ہے۔ وما یعلم تاویلہ الا اللہ، جبکہ ان کی اصل حقیقت کو کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ کے۔ ان کی اصل حقیقت تو ہم بھی جان لیں گے، کب؟ جبکہ ہم اس عالم غیب میں داخل ہو جائیں گے، قبر میں جائیں گے تو قبر کی حقیقت منکشف ہو جائے گی، عالم برزخ کے حقائق جو ہے 14 طبق روشن ہو جائیں گے۔ آج ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، بس سوائے اس کے کہ اجمالاً جو کہہ دیا حضور نے، جو خبر دی ہے کسی صحیح جو ہے حدیث میں آ گئی، قرآن میں آ گئی، مانیں گے، آمنا و صدقنا، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، لیکن اجمالی ایمان ہوگا، اس کی بھی تفصیل میں جائیں گے۔ تو یہ جو اب حیات النبی کا مسئلہ چھڑا ہوا ہے، جس کی وجہ سے وہ آپ سمجھیے کہ دیوبندی دو حصوں میں تقسیم ہو چکے ہیں، اور ایک دوسرے کو کافر قرار دے رہے ہیں، حیاتی بھی اور مماتی بھی، اور یہ لوگ جو ہیں ان کا درمیان ایسی ایسی بحثیں اور ایسے مناظرے ہو رہے ہیں کہ جیسے کہ بریلوی اور دیوبندیوں کے درمیان کبھی ہوا کرتے تھے، اب تو وہ سلسلہ ختم ہو گیا، اب مناظرے ان کے مابین ہو رہے ہیں۔ تو یہ سارے فتنے کیوں پیدا ہوتے ہیں؟ کہ آپ نے ان جو امور غیبی ہیں ان کے ضمن میں جو اجمالی علم آپ کو دیا گیا ہے، اس پر اکتفا نہیں کی، بلکہ اس کے بارے میں تعین کرنے کے لیے، تفاصیل معین کرنے کے اندر جو ہے آپ نے اختلافات پیدا کر دیے۔ والراسخون فی العلم، اور وہ لوگ جو واقعتاً علم میں رسوخ رکھنے والے، گہرائی اور پختگی، وہ یہ کہتے ہیں آمنا به کل من عند ربنا، ہم اس پر ایمان لائے، یہ سب کا سب ہمارے رب کی طرف سے، آیات محکمات بھی ہمارے رب کی طرف سے ہیں اور متشابہات بھی، ہم تو قرآن کو مانتے ہیں، قرآن میں جو کچھ ہم اسے مانتے ہیں، یا حدیث صحیح میں جو کچھ حضور نے فرما دیا ہم اسے تسلیم کرتے ہیں، باقی یہ کہ اس عالم غیب کی باتوں میں سے کسی کی تفصیل میں ہم جانے کو تیار نہیں۔ ورنہ تو جنت کی نعمتیں قرآن مجید میں بے شمار بیان ہوئی ہیں، اور ساتھ ہی سورہ سجدہ میں بھی فرمایا فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین، کسی انسان کے علم ہی نہیں ہے کیا کیا ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے جنتی لوگوں کے لیے ان کے آنکھوں کی ٹھنڈک کا کیا کیا سامان فراہم کیا، کوئی نہیں جانتا۔ اور حدیث میں بھی آ گیا ما لا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بشر، وہ نعمتیں وہ ہیں جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی، نہ کسی کان نے سنی، نہ کسی انسان کے دل پر ان کا کوئی احساس بھی وارد ہوا۔ اب یہ ہے چیزیں کہ جو ہم مانیں گے اجمالاً، آمنا بہ کل من عند ربنا، یہ سب ہمارے رب کے پاس سے آیا ہوا کلام ہے، قرآن مجید یہ تو ابتدا سے انتہا تک اس کا کلام ہے، اس پر ایمان لائے۔ وما یذکر الا اولو الالباب، اور نہیں نصیحت اخذ کرتے مگر وہی جو ہوش مند ہیں، عقل مند ہیں۔ لب کہتے ہیں کسی چیز کے اصل جوہر کو، اس کا اصل جوہر جو ہے، انسان کا اصل جوہر اس کی عقل ہے، اولو الالباب الذین یعقلون، یہ گویا کہ ان دونوں کو مترادی سمجھنا چاہیے۔ سورہ بقرہ میں جس مقام پر الذین یعقلون آیا ہے، لقومی یعقلون، یہ آیات آیت الآیات یاد کیجئے، وہی مقام جب سورہ آل عمران میں آئے گا تو وہاں اولو الالباب آئے گا، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب۔ تو وہ لب والے ہوش مند لوگ، عقل مند لوگ جو ہیں، اصل نصیحت تو وہی اخذ کرتے ہیں۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم۔